ये है वक्त मीडिया और आप देखेंगे हिंदुस्तान के शहर बेंगलुरु में हुआ एक शानदार ऑल इंडिया मुशायरा कवि सम्मेलन जिसे ऑर्गेनाइज किया बज़्म शाहीन बेंगलुरु ने। इस मुशायरे और कवि सम्मेलन के कन्वीनर रहे अलहाज बाबा जी बेंगलुरु शहर के मशहूर और मारूफ आमिलो कामिल माहिर अमलियात हैं। दुनिया भर के हजारों लोग उनसे अब तक फायदा उठा चुके हैं। अगर आप भी जिंदगी की परेशानियों में उलझे हुए हैं, जैसे कारोबार आपका नहीं चल रहा, शादी ब्याह में अड़चने हैं, लड़के लड़कियों के रिश्तों में रुकावटें हैं, आप तालिबे इल्म यानी स्टूडेंट हैं और पढ़ाई में कामयाबी नहीं मिल रही है, पढ़ लिखने के बाद नौकरी की तलाश करते करते थक गए हैं, तो देर किस बात की। आज ही बेंगलुरु शहर में अलहाज बाबा जी से कांटेक्ट करें और अल्लाह के करम से बाबा जी की दुआएं हासिल करके जिंदगी की इन परेशानियों से छुटकारा पाएं। बाबा जी से बेंगलोर में कांटेक्ट करें। बाबा जी का मोबाइल नंबर है 9900150699। इस मुशायरे में जलवा अफरोज रहे और इस मुशायरे में सदारत के फराइज अंजाम दिए हजरत मौलाना शमीम सालिक मजाहिरी साहब ने। बाबा जी शुक्रिया अदा करते हैं जनाब नीरज ए.के. शर्मा साहब का, जिनका इस मुशायरे में भरपूर कंट्रीब्यूशन रहा। अगर इजाजत एक मशवरा दे देता हूँ उस सरकार को, तुमने ही कहा था कल हमसे दिन अच्छे आने वाले हैं, तुम अपनी खता पर जो भी हो जाओ पशेमा तो सुन लो, तुम अपनी खता पर गर भी हो जाओ पशेमा तो सुन लो, हम माफ तुम्हें भी कर देंगे, हम लोग मोहम्मद वाले। सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, में भी बहुत अच्छे भाई आबिद, वाह वाह वाह, हम लोग मोहम्मद वाले हैं जी। तो कुछ इस तरह से सहारनपुर के इस खूबसूरत शायर जनाब आबिद वफा साहब ने इशारों में पीएम मोदी से, जी हाँ, पीएम मोदी की सरकार को मशवरा दिया और अच्छे दिन पर सवाल पूछ लिए। कुल मिलाकर आबिद वफा साहब ने अपनी शायरी से लोगों को तालियां बजाने और वाह वाह कहने पर मजबूर कर दिया। देखिए पूरा वीडियो। मोहतरम आबिद वफा सहारनपुरी साहब से कि माइक पर तशरीफ लाए, अपने कलाम से नवाजे और तरन्नुम के बहुत अच्छे शायर हैं, उनका कहने का अछूता अंदाज है। लीजिए आपकी बारगाह में हाजिर है, आपकी समातों को सलाम करते हुए आबिद वफा साहब माइक पर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी बात आपकी नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान की ज़बान। कुछ लोग अंदर से कह रहे हैं और कुछ लोग बाहर से। पूरे हिंदुस्तान की शिकायत दिल्ली तक, आपके दिल की बात यहाँ से आगाज करता हूँ। अपने सफ़र का मुलाहिदा करें और इस कामयाब मुशायरे की मुबारकबाद मोहतरमुल मकाम बाबा जी को मुलाहिदा करें। दोस्तों, अगर आपको अच्छी और सच्ची लगे बात तो दुआओं से नवाज दीजिए। क्यों आज नजर है शर्मिंदा, क्यों आज नजर है शर्मिंदा, बैठ जाइए सामने। क्यों आज जुबां पर ताले हैं, क्यों आज नजर है शर्मिंदा, क्यों आज नजर है शर्मिंदा, क्यों आज नजर है शर्मिंदा, क्यों आज जुबां पर ताले हैं, तुमने ही कहा था कल हमसे दिन अच्छे आने
अच्छे भाई आबिद, जिंदाबाद जिंदाबाद। इतने अच्छे शेर पर तो फूल मिलना चाहिए। देखिए अब इतनी महंगाई नहीं है, बाबा जी के फूल की भी किल्लत हो जाए आपके दरबार। बहरहाल हम किस्मत के फूलों का नजारा पेश कीजिए आबिद वफा साहब मिलेंगे। अपना बहुत आपने बहुत दिल की शुक्रिया, तर्जुमानी आपने की है आबिद वफा साहब। आबिद वफा साहब सहारनपुरी, आपका खैर मकदम हो रहा है बाबा जी की तरफ से। क्यों आज नजर है शर्मिंदा, क्यों आज नजर है शर्मिंदा, क्यों आज नजर है शर्मिंदा, क्यों आज जुबां पर ताले हैं। तुमने ही कहा था कल हमसे दिन अच्छे आने वाले हैं, तुमने ही कहा था कल हमसे। और शेर मुलाहिजा करें, तुमने ही पिलाया दूध इन्हें, तुमने ही पिलाया दूध इन्हें, तुमको ही अब ये डस लेंगे। ये सांप मुबारक हो तुमको, ये सांप तुम्ही ने पाले हैं। क्या बात है भाई आबिद, वाह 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 वाह। हो तुमको ये सांप तुम्ही ने पाले। क्या बात है, क्या बात है। और आपसे बगैर इजाजत एक मशवरा दे देता हूँ वाह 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 वाह। उस सरकार को, तुमने ही कहा था कल हमसे दिन अच्छे आने वाले हैं, तुम अपनी खता पर जो भी हो जाओ पशेमा तो सुन लो, तुम अपनी खता पर गर भी हो जाओ पशेमा तो सुन लो, हम माफ तुम्हें भी कर देंगे, हम लोग मोहम्मद वाले। सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह। में भी बहुत अच्छे भाई आबिद, वाह वाह वाह। हम लोग मोहम्मद वाले हैं। जी मैं हाजिर करता हूँ। बेशक बेशक। तुम अपनी खता पर जो अब भी हो जाओ पशेमा तो सुन लो, तुम अपनी खता पर जो अब भी हो जाओ पशेमा तो सुन लो, हम माफ तुम्हें भी कर देंगे, हम लोग मोहम्मद वाले हैं, हम माफ तुम्हें भी कर देंगे, हम लोग मोहम्मद वाले हैं, दे देंगे मुआफी हम तुमको, हम लोग मोहम्मद वाले हैं। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। आपको मोहतरम असद बस्तवी तक पहुंचना है। मैं इन 4 मिसरों की तमीज़ में सिर्फ 3 क़तात आपको सुनाऊंगा दोस्तों, मेरी शनाख्त है और आपसे दुआओं की दरख्वास्त करूंगा। मुलाहिज़ा करें आपके ईमान की और जज्बात की तर्जुमानी। ये 67 बरस कमोबेश आज़ादी हमारी कुछ मसलहत कुछ मजबूरी, वरना है तो हम यही जो मेरे 4 मिसरे। मुलाहिज़ा करें दोस्तों। खौफ बातिल नहीं अल्लाह का डर रखते हैं, खौफ बातिल नहीं अल्लाह का डर रखते हैं, खौफ बातिल नहीं अल्लाह का डर रखते हैं, हम शहादत के लिए जिस्म पे सर रखते हैं, हम शहादत के लिए जिस्म पे सर रखते हैं। ये अलग बात के टूटी है कमाने अपनी, ये अलग बात के टूटी है कमाने अपनी, ये अलग बात के टूटी है कमाने अपनी, फिर भी हम
ہم تیر چلانے کا ہنر رکھتے ہیں، بہت اچھے بھائی، بہت پھر بھی اچھے، ہم واہ، واہ۔ تیر چلانے کا ہنر رکھتے ہیں، انہی کے دم سے تو ایمان کے اجالے ہیں، یہی تو پرچم اسلام کو سنبھالے ہیں، انہیں جھکا نہ سکے گا کبھی کوئی ظالم، یہ سر تو نیزوں پہ قرآن پڑھنے والے ہیں، یہ سر تو نیزوں پہ قرآن پڑھنے والے ہیں۔ اور دوستو وہ 4 مصرے جس کی تمہید میں نے یہ سنایا آپ کو، یہ دلیل اور ثبوت کے ساتھ ان تمام فرقہ پرستوں کو کہ ہم وطن کی مٹی سے کتنی محبت کرتے ہیں دوستو، اور کتنا اس کا احترام کرتے ہیں، یہ میری شناخت 4 مصرے دعاؤں سے نواز دیجئے۔ دھرم کی آڑ میں ظلم و ستم نہیں کرتے، دھرم کی آڑ میں ظلم و ستم نہیں کرتے، وفائے گند سیاست تو ہم نہیں کرتے، زمین کی گود میں بھی غسل کر کے جاتے ہیں، زمین کی گود میں بھی غسل کر کے جاتے ہیں، وطن کی خاک کو ناپاک ہم نہیں کرتے۔ بہت اچھے عابد وفا صاحب سہارنپور، واہ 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 واہ۔ الحاج بابا صاحب استقبال کر رہے ہیں، سامعین کی جانب سے پر اسرار یہ والا زیادہ بھاری تمنا ہے تو کہ آپ کاٹنا دوبارہ پڑے گا۔ پڑھیں، بھائی گر جاؤ اس کو لے کر چلے گا، مگر اس کو قبول کیجیے آپ۔ یہ محبت ہے بنگلور والوں کی جو بہت چاہتے ہیں۔ بہرحال میں عابد بھائی پڑھیے گا، میں ان گلوں کا بھی احترام کرتا ہوں جو میرے گلے تک آئے۔ بہت بہت شکریہ محترم حاجی صاحب کا۔ جی میں حاضر کرتا ہوں۔ نبی کے چاہنے والے ستم نہیں کرتے، وقار اپنے بزرگوں کا کم نہیں کرتے، دھرم کی آڑ میں ظلم و ستم نہیں کرتے، وفائے گند سیاست تو ہم نہیں کرتے، زمین کی گود میں بھی غسل کر کے جاتے ہیں، وطن کی خاک کو ناپاک ہم نہیں کرتے، وطن کی خاک کو ناپاک ہم نہیں کرتے۔ اور دوستو اگر بابا اجازت ہو تو یہ اتار دو۔ اور دوستو جی ہاں وہ بھاری تھے پھول، زیادہ محبت تھی انہیں۔ جی میں حاضر کرتا ہوں دوستو، یہ مردہ جسم سے احترام اس مٹی کا، اور آئیے اب زندہ جسم کو کیا حکم ہے شریعت کا وہ بھی ملاحظہ کریں۔ بغل میں ذہن میں اپنے صنم نہیں رکھتے، بغل میں ذہن میں اپنے صنم نہیں رکھتے، بغل میں ذہن میں اپنے صنم نہیں رکھتے، مسلح رکھتے ہیں جھولی میں بم نہیں رکھتے، مسلح رکھتے ہیں جھولی میں بم نہیں رکھتے۔ ارے بہت اچھے بھائی عابد، واہ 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 واہ۔ بغل میں ذہن میں اپنے صنم نہیں رکھتے، مسلح رکھتے ہیں جھولی میں بم نہیں رکھتے، نبی پاک کے نقش قدم پہ چلتے ہیں، نبی پاک کے نقش قدم پہ چلتے ہیں، قدم زمین پہ بھی ناپاک ہم نہیں رکھتے، قدم زمین پہ بھی ناپاک ہم نہیں رکھتے۔ ایک مطلب 2 شعر صرف آخر میں وسیم جھنجانوی صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں، ان کا حکم ہے ایک مطلب 2 شعر صرف آپ کی زحمت تمام۔ یہ اس وقت مطلع کہا تھا، پھر اس کی ضرورت پیش آئی کہ جب ایک ڈینمارک کے کمبخت نے اہانت رسول کرنے کی کوشش کی تھی، تو ایک میرٹھ سے آواز اٹھی تھی 51 کروڑ کے انعام کی، صرف ایک آواز اور پوری دنیا میں تہلکہ تھا، ملاحظہ کریں۔ جذبہ مجاہد کو
رب کا نام کافی ہے، رب کا نام کافی ہے، جذبہ مجاہد کو رب کا نام کافی ہے، باطلوں کو احمد کا ایک غلام کافی ہے، ایک غلام کافی ہے، باطلوں کو احمد کا ایک غلام کافی ہے، ایک غلام کافی ہے۔ اور یہ کہو گے تو یہاں رہنا ہوگا، نہیں تو ہندوستان سے جانا ہوگا، اس پہ بھی شعر سن لیجیے گا، آپ کے ایمان کی ترجمانی۔ ہم نئے اصولوں سے مطمئن نہیں یوں بھی، مطمئن نہیں یوں بھی، ہم نئے اصولوں سے مطمئن نہیں یوں بھی، مصطفیٰ جو لائے ہیں وہ نظام کافی ہے، وہ نظام کافی ہے، مصطفیٰ جو لائے ہیں وہ نظام کافی ہے، وہ نظام کافی ہے۔ دوستو یہ دور حاضر کی ضرورت ہے، ورنہ شاعر بہرحال ہر طرح کی ٹوٹی پھوٹی شاعری کر لیتا ہے۔ میں اپنی ماں بہنوں کو 2-3 شعر سنا کے پھر اس کا ایک جو آخری شعر ہے وہ آپ سے درخواست کرے گا شعر۔ میں عرض کرتا ہوں کہ میرے بھائی، ہمارے پیار کا گلشن نہیں بکتا، میرے بھائی ہمارے پیار کا گلشن نہیں بکتا، بڑوں کی مان لیتے تو یہ گھر آنگن نہیں بکتا، بڑوں کی مان لیتے تو یہ گھر آنگن نہیں بکتا، اور تو اپنی ماں کی خاطر ایک چوڑی بھی اگر لاتا تیری بیوی کے ہاتھوں کا کوئی کنگن نہیں بکتا، تو اپنی ماں کی خاطر ایک چوڑی بھی اگر لاتا تیری بیوی کے ہاتھوں کا کوئی کنگن نہیں بکتا۔ اور عجب دستور دنیا ہے، عجب دستور دنیا ہے، عجب اس کا طریقہ ہے، کسی کا عیب بکتا ہے کسی کا فن نہیں بکتا، کسی کا عیب بکتا ہے کسی کا فن نہیں بکتا، مصطفیٰ جو لائے ہیں وہ نظام کافی ہے، وہ نظام کافی ہے۔ اور یہ شعر دوستو مشورہ اور حکم اللہ کا، اس کے نبی کی سنت، اور یہ ہمارے زندگیوں سے نکل بھی گیا یہ فارمولہ، ورنہ بہت کام کا فارمولہ ہے۔ فوراً اگر خدا نہ خواستہ آپ کو ضرورت پیش آئے تو استعمال کریں، فوراً اس کا اثر ہوگا، ملاحظہ کریں۔ اختلاف آپس میں دیر تک نہیں رکھنا، دیر تک نہیں رکھنا، اختلاف آپس میں دیر تک نہیں رکھنا، رنجشیں مٹانے کو ایک سلام کافی ہے، ایک سلام کافی ہے۔ بہت اچھے بھائی، واہ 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 واہ، بہت اختلاف آپس میں ایک سلام کافی، دیر تک نہیں رکھنا، دیر تک نہیں رکھنا، اختلاف آپس میں دیر تک نہیں رکھنا، رنجشیں مٹانے کو ایک سلام کافی ہے، ایک سلام کافی ہے۔ شکریہ۔ آئیے اس مقام ہندوستان کے صوبے کرناٹکا کی دارالحکومت بنگلورو کے مدینہ گراؤنڈ میں منعقد اس شاندار آل انڈیا مشاعرے اور کبھی سمیلن کو آرگنائز کیا بزم شاہین نے۔ بزم شاہین کے چیئرمین ہیں الحاج بابا جی۔ اس مشاعرے اور کبھی سمیلن کے مہمان خصوصی رہے کرناٹکا کے شیر قائد ملت الحاج آر روشن بیگ صاحب۔ الحاج آر روشن بیگ صاحب کرناٹکا گورنمنٹ میں منسٹر ہیں
اور انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ، انفارمیشن، ساتھ ہی حج جیسے خاص ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داریوں کو سنبھال کر قوم کی خدمت کر رہے ہیں۔ اس مشاعرے اور کبھی سمیلن کو آرگنائز کرنے میں اپنا تعاون دیا جناب شکیل احمد صاحب نے، جو کاؤنسلر ہیں بھارتی نگر بنگلور کے، اور اس مشاعرے اور کبھی سمیلن میں اپنا تعاون دیا جناب اشتیاق صاحب نے، جناب اشفاق صاحب نے، جو سماجی کارکن ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ یہ مشاعرے کا ایک ویڈیو نہیں ہے، بہت جلد یہ پورا مشاعرہ آپ ہماری ویب سائٹ پتہ ہے www.musharalive.com پر دیکھ سکتے ہیں۔ جی ہاں، musharalive.com پر وزٹ کر کے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر ہے 9997640286۔ جی ہاں، یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر، یہی ہے ہمارا کانٹیکٹ نمبر 9997640286۔ تو پھر کسی شہر سے کسی اور مشاعرے یا کبھی سمیلن یا پھر کلچرل پروگرام کو آپ تک پہنچائیں گے۔ کیمرہ پرسن ریحان خان کے ساتھ شفیق خان، کرناٹکا کی راجدھانی بنگلورو سے۔